انشاءاللہ 2 ارب روپے لاگت آئے گی, وہ اس میں شامل ہے. اور حکومت پنجاب سرگودھا کے اندر انشاءاللہ ایک سٹیٹ آف دی آرٹ سوشل سیکیورٹی ہسپتال بھی بنانے جا رہی ہے. اور آپ کا جو ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے اس میں ایمرجنسی اور جو ٹراما سینٹر ہے وہ بھی قائم کرنے کے احکامات دے دیے گئے ہیں. روڈ سیکٹر کے اندر 26 جو پروجیکٹس ہوں گے وہ مکمل ہوں گے, اس میں سرگودھا تا مخدوم انٹرچینج موٹر وے 42 کلومیٹر یہ دورہ یہ سڑک,